السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين سامعين كرام، أميد هب سب خير سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظ میں رکھے، آپ کے حفاظ فرمائے. ناظرین کرام، آج ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس ویڈیو میں اصحاب کہف جن کا ذکر سورہ کہف میں ملتا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ ان کی جو دعا ہے بہت ہی پیاری دعا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس دعا کو سیکھیں گے. یہ اصحاب کہف کی دعا ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا من لدنك ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا رحمة وهيئ لنا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا من أمرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ترجمة: اے ہمارے پروردگار، ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا کر اور ہمارے اس کام کو میں درستری کا سامان کر دے.